अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। वज़ीर आज़म साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान, अभी तक तुम्हारी ज़ुबान पर वज़ीर आज़म का नाम ही आता है, अब वो साबिक़ वज़ीर आज़म हो गए हैं। कुछ दिनों के लिए वज़ीर आज़म हाउस में गुलछरे उड़ा रहे हैं। बहुत जल्द उन्हें बनी गाला में ही रहना पड़ेगा। तो उनके उस खत का बड़ा चर्चा है जो उन्होंने तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद कराने में इस्तेमाल किया। आज हम थोड़ी सी इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। फिर हम स्पीकर कौमी असम्बली के बारे में जो कहा जाता है कि वो खुद नहीं पेश हुए, कौमी असम्बली में नहीं आए, तो वो चूँकि इसके हक में नहीं थे, उनका भी एक बयान आया है, उसकी भी वजाहत आई है, वो भी देख लेते हैं। नाज़रीन किराम, कबल इसके कि हम आगे बढ़ें, अगर आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। नाज़रीन किराम, ये जो वज़ीर आज़म, उस वक़्त के वज़ीर आज़म 27 मार्च को एक बड़े जलसे से खिताब करते हुए जब उन्होंने अपनी वास्कट की जेब से एक ख़त निकाला, पता नहीं वो ख़त था भी कि नहीं, उन्होंने कहा कि ये ख़त है, मुझे मेरे खिलाफ एक आलमी साजिश हुई है, मुझे धमकी दी गई है संगीन नताइज भुगतने की, और इस तरह की ना जाने क्या बात है कि, और फिर रोए नहीं तो रोने वाली शक्ल तो बना ली, और फिर ये कहा कि मैं ये कौमी सलामती के इदारों के सामने ले जाऊंगा, सब जगह बताऊंगा। तो उसके तहकीक हुई है। सीनियर तजियाकार मोहम्मद मीर ने यह कहा है कि सफारती खत असली नहीं है, ये रीकास्ट हुआ है, आप कह लेंगे री राइट हुआ है, जालसाजी की गई है। सारा काम जिसे एक डॉक्यूमेंट की बुनियाद पर किया जा रहा है वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं है। एक बयानिया बनाने के लिए एक दस्तावेज तैयार की गई है। अब कहानी ये है कि ये असली है या नकली, ये सारी बातें सामने आ जाएंगी। ये खत एक्चुअली वो नहीं है कि जो कुछ उसमें पेंट किया गया है। सुना है वजारत खारजा में इसको री राइट किया गया है और एक खत को इस तरह बनाया गया है कि जिससे मालूम हो ये सारी तहरीक अदम एतमाद अमेरिका के कहने पर आ रही है। ये इमरान खान साहब, आई आपकी शिकस्त नहीं तो और क्या है? आप बड़े दलेर, बड़े अपने आप को लीडर समझते थे, मैं मुकाबला करूंगा अपोजिशन का, तो दिनों में इस अपोजिशन ने आपको ठुस कर दिया। आपका तकब्बर, फस्तायत और गुरूर और जारहाना तर्ज अमल, यह आपकी शिकस्त का बायस बना है। इसकी वजह से आपकी पार्टी के अंदर टूट फूट का अमल शुरू हुआ। वो इमरान खान के लिए जो जान देते थे अलीम खान, वो मजबूर हो गए कि वो आपके खिलाफ डट जाए। वही जहांगीर तरीन जिसके जहाज आपको आपकी पार्लिमानी कुव्वत बढ़ाने में मसरूफ थे, वो सारे के सारे लोग वापस चले गए, आपका साथ छोड़ गए। अब ये खत जो है, अब अपोजिशन जो कह रही है, मुतालबा कर रही है, अपोजिशन ने कहा है कि कौमी सलामती के अस्करी अरकान को कि वो इमरान खान के इस बयान की वजाहत करें कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने भी कहा है कि मामला तहरीक अदम एतमाद का नहीं, अब मुल्क की सलामती का है, ताख़ीर नुकसानदेह होगी। तो चलें देखते हैं क्या होता है। आपने तो ये खत अपनी डिसमिसल दूसरी सूरत में भी आपको होनी थी, आपको घर जाना था तहरीक अदम एतमाद के लिए। आप में इतना विजन होना चाहिए था कि आपके खिलाफ लोग इकट्ठे हो गए हैं, तो आप तहरीक अदम एतमाद आने से पहले एक कसम भी तोड़ते। वो तो आप कर नहीं सके। आखिरी वक्त तक आप इस उम्मीद में रहे कि मैं धमकियों से अपने अरकान को इकट्ठे कर लूँगा, उनके खिलाफ नोटिस जारी करके उनको कर लूँगा, उनको
قومی اسمبلی کی رکنیت سے ختم کرنے کی دھمکی دے کر بھی کر لوں گا. نہیں ہوا. اب آپ کا جو اسپیکر ہے اس کا نام ہے اسد قیصر. اسد قیصر نے ایک بڑا کام کیا کہ جس روز تحریک عدم اعتماد 3 اپریل کو ٹیک اپ ہونی تھی، ووٹنگ ہونی تھی، انہوں نے دانستہ 3 اپریل کو قومی اسمبلی کی اجلاس کی صدارت نہیں کی بلکہ ایک ایسے شخص کو بٹھا دیا کہ جو اسٹے پر چل رہا ہے اور وہ ڈپٹی اسپیکر ہے. تو جناب عمران خان صاحب انہوں نے وہی فیصلہ پڑھا جو ان کو لکھ کر دیا گیا تھا، اور جناب فواد چودھری نے بھی جو نقطہ اٹھایا ان کو لکھ کر دیا گیا تھا. ان کی بھی ماشاءاللہ انگریزی سب کی مجھے معلوم ہے کتنی تھی کہ انہوں نے کیا کہنا تھا. اب کہا جاتا ہے تو پہلے یہ کہ اسپیکر نے گریز کیا. اب ان کی طرف سے ایک وضاحت کرائی گئی ہے کہ نہیں، میں جو کچھ بھی ہے اس بارے میں سپریم کورٹ میں بیان کروں گا. یہ چونکہ معاملہ عدالت میں اس لیے میں کوئی اس موضوع پر بات نہیں کرنا چاہتا. نہیں، کوئی بات نہیں، لیکن بہرحال ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ ابھی تک صدر مملکت نے عمران خان کے بطور وزیر اعظم کام کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا. سپریم کورٹ نے ایک حکم جاری کیا ہے کہ تمام تر اقدامات سبجیکٹ ٹو دا اپروول بائی سپریم کورٹ ہے. تو اس لیے براجمان ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس میں اس وقت عمران خان، اور ان کے پاس کوئی قانونی طور پر کوئی اختیار بھی نہیں ہے. یہ صدر جو ہے قومی اسمبلی تحلیل ہونے کے بعد صدر نے آئین کے آرٹیکل 224A(4) کے تحت وزیر اعظم کو کام جاری رکھنے کا کہا ہے. صدر مملکت کے حکم کے تحت وزیر اعظم کی برخاستگی اور اسمبلی کے تحلیل ہونے کا نوٹیفیکیشن تو جاری ہو گیا، لیکن ابھی تک وزیر اعظم کے کام، نئے وزیر اعظم کے آنے تک کام جاری رکھنے کا کوئی نوٹیفیکیشن نہیں ہوا. ایک ملک میں آئینی بحران ہے، کوئی ملک کا اس وقت وزیر اعظم نہیں ہے، ملک بغیر وزیر اعظم کے چل رہے ہیں. جناب وزیر اعظم تو چلے گئے عمران خان صاحب نے، وہ بڑی اجلت ہے. انہوں نے پارلیمانی بورڈ بھی تشکیل دے دیا. ان کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے جس میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے پارلیمانی بورڈ تشکیل دینے کی منظوری دے دی. یہ بھی ایک ڈرامہ ہی ہے، تشکیل کیا دینی ہے، سارے فیصلے تو عمران خان نے خود ہی کرنے. عجیب بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اجلاس میں کہا کہ 3.5 سال کی میں غلطیوں سے بہت سیکھا اور ان غلطیوں کو نہیں دہرایا جائے گا. عمران خان صاحب اگر یہ بات آپ بہت پہلے کہتے ہیں کہ ہم اس غلطیوں سے سبق سیکھیں گے تو شاید آج یہ نوبت ہی نہ ہوتی. اپوزیشن میدان سے بھاگ نہیں رہی الیکشن سے. آپ 70% لوگوں میں آپ جا کر امریکہ مخالف کوئی ایجنڈا فروغ نہیں کر سکتے. وہاں کے لوگوں کے معاشی مسائل اصل ایجنڈا ہے، مہنگائی ایجنڈا ہے. عام آدمی کو اگر زندگی اس کی اجیرن بنا دی آپ نے، اس کے بارے میں لوگ آپ سے پوچھیں گے کہ آپ نے ہمیں کیا دیا ہے. تو بہرحال دیکھتے ہیں، آپ 1-2 دن ہے، انتظار کر لیں کیا فیصلہ آتا ہے. یہ متحدہ اپوزیشن نے بھی مطالبہ کیا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے عسکری ارکان عمران خان کے بیان کی وضاحت کریں اور اپنی پوزیشن بھی واضح کریں. ممکن ہے چونکہ سپریم کورٹ نے سیکرٹری دفاع کو بھی کال کر رکھا ہے اس بارے میں. ویسے تو انہوں نے یہ کہا ہے فوج کے ترجمان نے کہ جتنے بھی اقدامات ہوئے ہیں ایبسلیوٹلی ناٹ، ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں فوج کا، نہ فوج کی آشیرواد حاصل ہے اور نہ ہی فوج نے اس معاملے میں کچھ کہا ہے. سپریم کورٹ نے واضح کیا کہ سب کو سن کر ہم فیصلہ کریں گے اور ہوا میں کوئی فیصلہ نہیں کرتے.
بیان بازی بھی نہیں دیکھیں گے، بلکہ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کا اختیار ہے بھی کہ نہیں، اس بارے میں فیصلہ ہونا ہے. اور اگر فیصلہ ہو گیا کہ جو سب کچھ غیر آئینی ہوا، تو پھر آنے والے دن عمران خان صاحب کے لیے بڑے بھاری ہوں گے. اگر سپریم کورٹ نے یہ بھی کہہ دیا کہ آئین کی خلاف ورزی ہوئی ہے، تو پھر تو آپ کے بڑے برے دن آ گئے. آپ کے لیے پھر جیل کے دروازے کھولنے پڑیں گے. کوئی آپ کو اس سزا سے نہیں بچا سکے گا. دانستہ آئین شکنی کرنا بہت بڑا جرم ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ سے پہلے جو ایک صدر کا اپنے آپ کو خدا کہلاتا تھا، آج وہ پاکستان نہیں آ سکتا اس وجہ سے کہ اس نے آئین شکنی کی ہے. دبئی کے اسپتال میں سسک کر مر رہے ہیں. اسے زندہ پاکستان آنا نصیب کبھی نہیں ہوگا. اس لیے جن لوگوں نے آئین شکنی کیا ہے، ان کے لیے پاکستان کی سرزمین پر جگہ کوئی نہیں ہے. تنگ ہے سرزمین، پاکستان کی سرزمین. انہیں ایک بار پھر جو لوگ انہوں نے کام ایسے کیے ہیں، انہیں ایک بار پھر عدالت کے سامنے کھڑا کرنا پڑے گا. انہیں سزا ملے گی اور اس سزا سے وہ بچ نہیں سکیں گے. اس لیے یہ جعلی خط، آئین شکنی، آئین کا مذاق اڑانا، ان کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی. جناب عمران خان صاحب، یہ سوچ لیجئے، بھاری قیمت ادا کرنا پڑے گی. شکریہ.